بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو آکسفورڈ اسلامک سائنٹیفک اسکول. لیکچر 8، چیپٹر 4، فزکس. ٹاپک مومنٹم. مومنٹم دا پروڈکٹ آف ماس اینڈ ویلوسٹی آف اے باڈی از کالڈ مومنٹم. اٹ از آلسو کالڈ کوانٹیٹی آف موشن ان اے باڈی. کسی بھی باڈی کے ماس اور ویلوسٹی کو ملٹی پلائی کر کے جو آنسر آئے گا وہ ہمارے پاس مومنٹم کہلاتا ہے. مومنٹم کو ہم کوانٹیٹی آف موشن بھی کہتے ہیں. جس باڈی کا مومنٹم جتنا زیادہ ہوگا اس باڈی کو روکنا اتنا ہی مشکل ہوگا. یعنی اگر مومنٹم زیادہ ہے تو کوانٹیٹی آف موشن زیادہ ہے. کوانٹیٹی آف موشن زیادہ ہونے کی وجہ سے اس باڈی کو روکنا مشکل ہوگا. مومنٹم کے کانسیپٹ کو اس ڈائیگرام کی مدد سے سمجھتے ہیں. اس ڈائیگرام میں ایک کار کا ماس 1000 کے جی گیون ہے اور وہ 20 میٹر پر سیکنڈ کی ویلوسٹی سے موو کر رہی ہے. مومنٹم کیلکولیٹ کرنے کے لیے اس کار کے ماس اور ویلوسٹی کو ملٹی پلائی کیا جائے گا. تو مومنٹم از اکول ٹو ماس ملٹی پلائی ویلوسٹی. سیکنڈ اسٹیپ میں ماس کی جگہ اس کی ویلیو 1000 پٹ کی گئی اور ویلوسٹی کی جگہ اس کی ویلیو 20 پٹ کی گئی. لاسٹ اسٹیپ میں 1000 اور 20 کو ملٹی پلائی کیا گیا تو ہمارے پاس 20,000 آنسر آیا. مومنٹم کا یونٹ نیوٹن سیکنڈ ہوتا ہے تو فائنل آنسر ہمارے پاس 20,000 نیوٹن سیکنڈ ہے. مومنٹم سے ریلیٹڈ چند امپورٹنٹ پوائنٹس. نوٹیشن: اٹ از ڈینوٹیڈ بائی پی. مومنٹم کے لیے آپ کے سلیبس میں پی کی نوٹیشن یوز کی گئی ہے. فارمولا: پی از اکول ٹو ایم انٹو وی. یعنی مومنٹم از اکول ٹو ماس ملٹی پلائی ویلوسٹی. یونٹ: اٹس یونٹ از کے جی میٹر پر سیکنڈ اور نیوٹن سیکنڈ. کے جی میٹر پر سیکنڈ اور نیوٹن سیکنڈ یہ دونوں ایکول ہیں. نیچر آف فزیکل کوانٹیٹی: اٹ از اے ویکٹر کوانٹیٹی. مومنٹم ایک ویکٹر کوانٹیٹی ہے اور جو باڈی کی ویلوسٹی کی ڈائریکشن ہوتی ہے مومنٹم کی بھی وہی ڈائریکشن ہوتی ہے. اللہ حافظ.